अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व यस्सरली अम्री। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक बार मैं फिर आपके साथ आपकी मेज़बान शाइस्ता सईद। आज मैं अपनी बात को शुरू करूँगी इक़बाल साहब की एक बहुत ही ख़ूबसूरत एक नज़्म है, उससे शुरू करूँगी। गूंगी हो गई आज कुछ ज़ुबां कहते कहते, हिचकिचा गया ख़ुद को मुसलमान कहते कहते। ये बात नहीं कि मुझ को उस पर यकीन नहीं, बस डर गया ख़ुद को साहिबे ईमान कहते कहते। तौफ़ीक़ ना हुई मुझे एक वक्त की नमाज की, और चुप हो गया मुअज़्ज़िन अज़ान कहते कहते। किसी काफिर ने पूछा कौन सा महीना है, शर्म से पानी हाथ से गिर गया रमज़ान कहते कहते। मेरी अलमारी में गर्द से अटी किताब का जो पूछा, मैं गिर गया ज़मीं में कुरान कहते कहते। ये सुनकर जी साथ ली इक़बाल इसने, यूं लगा जैसे रुक गया मुझे हैवान कहते कहते। यानी इस नज़्म को मैंने जो शुरू करा है, इससे मकसद मेरा ये है कि जो एक किरदार हमारा जो होना चाहिए, जो मैं बार बार अपने टॉपिक में कह रही हूँ कि एक जो मुसलमान का जो किरदार होना चाहिए वो कहीं आज हम लोगों से खो चुका है। हम सिर्फ लफ्ज़ों के और कपड़ों के और उसके मतलब एक आरसी तौर पे तो हम हैं, लेकिन जो एक रूह जो एक मोमिन और मुसलमान की होना चाहिए वो बहुत कम लोगों में बाकी रह गई है। अक्सरियत जो है वो इस डेफिनेशन पे पूरी नहीं उतरती, जो है काम और जो किरदार के जो क्राइटेरिया अल्लाह पाक ने जो सेट किया है उस पे बहुत कम लोग ऐसे दिखते हैं कि उस कसौटी पे खरे उतरें। तो वो कुछ कमियां हालात की हैं, कुछ वक्त की हैं, कुछ माहौल की हैं। और ऐसा नहीं है कि अल्लाह पाक अपने बंदों से प्यार नहीं करता, वो बहुत प्यार करता है और हर वक्त वो ये चाहता है कि वो उसके बंदे अपनी इस्लाह कर लें और राह रास्त पे आ जाएं। मैंने ये जो एक दुआई एक वो थी, एक नज़्म थी जिसमें वो ख़ुद रियलाइज़ कर रहे हैं कि आजकल का जो एक दौर है कि हम ज़िंदगी तो जी रहे हैं, अपने आप को मुसलमान भी कह लेते हैं, लेकिन क्या अपने आप से हम ये सवाल करें क्या आज हम मुसलमान हैं? क्या आज हमारा वजूद जो है एक मोमिन का वजूद है? ये आवाज़ हम खुद से अपने आप करें तो दिल हमारा खुद गवाही दे देगा कि हम कहाँ गलती पे हैं, कहाँ हमें इस्लाह की ज़रूरत है, कहाँ हमें अपने आप को ठीक करना है, और हम उसको अपने आप को दुरुस्त भी कर सकते हैं। लेकिन बात यही है कि हम अपने आप को दुरुस्त करना नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि हम दुनिया से बहुत दिल लगा बैठे हैं। जबकि फिर वही वाली बात है कि दो घड़ी का ठिकाना है। अगर हम अपने आप को अल्लाह के अहकाम के अकॉर्डिंग ढाल लें और उसकी खुशनुदी के लिए अपने काम करें, तो ऐसे ऐसे मुआज़ात ज़िंदगी में होते हैं कि हमारी कितनी भी मुश्किलें हों, कितनी भी परेशानियां हों, वो मिनटों और सेकंडों में कहाँ से गायब हो जाती हैं, कैसे गायब होती हैं, जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। लेकिन ये कि जो हमारा जो तवक्कुल हो वो अल्लाह पे सालिम हो, मजबूत हो, पूरा हो, वो डगमगाया हुआ ना हो। अगर ये हमारे इरादा पुख्ता है तो हमारी मुश्किलें मतलब ठीक है, इम्तिहान आया, लेकिन इम्तिहान ये मेरी आप बीती है। मैंने अपनी ज़िंदगी में इनको कई बार इस चीज़ को महसूस किया है कि अल्लाह के करिश्मे हैं जिसमें ये बात जो मैं कह रही हूँ मेरे लिए तो मतलब एक रोशनी है। मैंने उसे महसूस किया है कि अल्लाह अपने बंदों की दुआ ज़रूर सुनता है। वो सिर्फ बंदों की ही नहीं बल्कि चरिंद परिंद मतलब कुल कायनात में जितने जानदार बेजान जो भी हैं, जो भी हर एक की एक अपनी ज़ुबान है जिसको हम भले ही ना समझ पाएँ, हर एक हमदो सना कर रहा है। जैसे मैंने सबसे पहले लेक्चर में कहा था कि कुल कायनात में हर चीज़ अल्लाह की हमदो सना कर रही है। तो अल्लाह हर एक की दुआ सुनता है, हर एक की बात पूरी करता है, हर एक की जो भी उसकी ज़रूरियात हैं जो वो अल्लाह से दुआ गुआ है उसको मिलती हैं। लेकिन हमारी दुआ में वो असर हो, अगर हम दुआ कर रहे हैं तो हमारी दुआ में वो मोहब्बत हो, हमारी दुआओं में वो कॉन्फिडेंस हो कि जिससे हम दुआ कर रहे हैं वो हमारी रब हमारी हाजत पूरी करेगा, वही हमारा खालिक है, वही हमारा मालिक है। तो हमें कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। जैसे एक बहुत ही खूबसूरत मैं आपको एक नज़्म इक़बाल साहब की और सुनाऊंगी कि वो इस मेरे टॉपिक को बहुत कनेक्ट करती है कि मंजिलों से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। सजदों से तेरे क्या हुआ सदियां गुजर गईं, दुनिया तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर।
ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے جو وہ آقا تلاش کر۔ یعنی یہ کرائٹیریا اگر ہمارا ہے، جو میں نے یہ بند پڑھا آپ کو جو سنایا اقبال صاحب کا، کہ ایک مومن کو کیا ہو، مایوس نہیں ہونا چاہیے، کہیں رک کے نہیں بیٹھنا چاہیے، مایوسی کفر ہے، ہار کے نہیں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ جب تک آس ہے تب تک ہماری زندگی میں امید بھی ہے۔ مل جائے دریا، اگر ہماری خواہش پوری ہو گئی، ہمارا کام بن گیا تو یہ نہیں، اپنا ہو گیا تو دوسروں کے لیے جو ملجھن میں پریشانی ہے ان کے لیے کھڑے ہو جاؤ، ان کے لیے مدد کرو۔ اور کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو حل نہیں ہو سکتی، اگر آپ کو پورا توکل ہے اللہ پہ تو انشاءاللہ ہر چیز آپ کی، ہر مشکل حل ہوگی۔ اور ایسا نہیں ہے، دیکھیں پتھر جو ہوتا ہے وہ شیشے کو توڑ دیتا ہے، پتھر جو ہوتا ہے شیشے کو توڑ دیتا ہے، لیکن شیشے سے ہی پتھر کو کاٹا بھی جاتا ہے، یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ پتھر سے کو جو کاٹتا ہے وہ شیشہ ہی کاٹتا ہے۔ تو یہ بھی ایک مطلب کنٹراڈکٹری فعل ہے، لیکن آپ اس کی گہرائی کو سمجھیے۔ اور اس کے آگے جو لکھا ہے کہ سجدے تو مطلب ہم لوگ ہمیشہ کر رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، جلد بازی میں، مصروفیات میں ہے، بچے آتے ہوں گے، ارے بھائی ذرا سا دیکھ رہے ہیں، کھانا بن رہا ہے، تو ہر طرف نگاہ رہتی ہے۔ لیکن اگر اس سجدے میں ہم 50 سجدے ایسے ہو رہے ہیں جو بھاگ دوڑ، لیکن ایک بھی سجدہ ہمارا صرف اس وقت صرف اللہ ہو اور کچھ نہ ہو، تو ویسا سجدہ ہو، یعنی ہماری عبادات خالص ہوں، مخلص ہوں، محبت سے بھری ہوں، ہمیں کسی چیز کی پرواہ نہ ہو، ہمیں یہ نہ پرواہ ہو ہمارا، کیونکہ ہمارا حافظ بھی وہی، ہمارا امین بھی وہی، ہمارا مال کا بھی رکھنے والا وہی، جان دینے والا وہی، جان لینے والا وہی، اسی کی طرف جانا ہے۔ تو اگر یہ بھروسہ ہوگا تو ہمیں فکریں نہیں ہوں گی، فکریں ہماری کم ہوں گی، ہم آج میں جئیں گے، اور ہم جلن، بغض، کینہ یہ سب چھوڑ دیں۔ ان چیزوں کو اگر ہم اگنور کریں گے تو بھی ہم خوش ہو جائیں گے۔ اور اپنا یہ نہیں ہے کہ دیکھیں اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، مطلب ہم یہ ہے کہ آگ جو جلن ہے یا حسد ہے اسے کس سے کہ ہم کول ہوں کہ بھئی ٹھیک ہے، اس کی تقدیر میں اللہ نے دیا تھا، انشاءاللہ اللہ پاک اس کو اور دے، اور اللہ پاک اگر میرے لیے اچھا ہے، میرے لیے صحیح ہے تو اللہ مجھے بھی دے۔ یعنی اللہ سے دعا مانگے، بندوں سے ایک دوسرے سے جلنا کڑنا چھوڑ دے، اور یکسانیت ہو، برابری ہو، کسی کو چھوٹا، کسی کو حقیر، کسی کو فقیر نہ سمجھے، کیونکہ کوئی بھی انسان اپنے کردار سے امیر اور فقیر بنتا ہے۔ اگر انسان اچھے کردار کا ہے، چاہے وہ بھلے ہی کتنا افلاس میں زندگی جی رہا ہے، کتنی غریبی میں جی رہا ہے، اگر وہ آپ کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا رہا ہے تو وہ غریب نہیں ہے، وہ بادشاہ ہے، وہ حق کی کھا رہا ہے، ایمانداری کھا رہا ہے، بھلے ہی آپ دولت مند ہیں۔ تو وہ اگزامپل کی جو آقا مطلب جو اگزامپل ہے ہمارے خلفائے راشدین کا، کہ اپنے غلام کو اونٹ پہ بیٹھا کر لے کر چل رہے ہیں کہ 1 گھنٹے بھائی تم بیٹھو، 1 گھنٹے ہم بیٹھیں گے۔ تو اگر یہ برابری کا سینس آ جائے جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے، کہ اس کے جب مسجد میں آپ جاتے ہیں تو وہاں پہ اگر کوئی بادشاہ بھی آ جائے اور اگر کوئی گدھا فقیر بھی ہے تو کندھے سے کندھا ملائے، نہ وہاں کوئی بندہ ہے نہ بندہ، مطلب وہاں سب برابر ہیں، اللہ کے یہاں سب برابر ہیں۔ تو اگر یہ ساری کوالٹیز آ جائیں گی تو ہماری زندگی بہت ہی پرسکون ہو جائے گی، اور اللہ پاک ہم سے خوش ہوگا، اور جب اللہ پاک خوش ہوگا، اللہ راضی ہے، تو جس کو اللہ کی خوشنودی مل گئی تو اسے اور کیا چاہیے، اس کی تو یہ دنیا بھی سنبھل گئی، اس کی تو آخرت بھی سنبھل گئی۔ اور ہم سب کو یہی دعا ایک دوسرے کو دینی بھی چاہیے اور کرنی بھی چاہیے کہ اللہ پاک ہماری سب کی برائیاں جو ہم سب میں ہیں وہ نکال دے، اور ہم میں صرف اچھائیاں ہوں، ہم کسی سے نہ جلیں، نہ کسی سے حسد کریں، نہ بغض کریں۔ اللہ پاک ہم نیک راستوں پہ چلیں، ہمیں علم کی دولت دے، اللہ پاک ہم ہمت دے، خوشیاں دے، ہماری اولادوں کو علم کی روشنی دے، وہ نیک صالح ہوں، ایمان پہ قائم رہیں۔ اس طرح کی دعائیں دینی چاہیے اور ایک دوسرے کے لیے کرنی چاہیے۔ اگر یہ سب چیزیں ہمارے اندر آ گئیں تو زندگی بہت آسان ہوگی، اور میں اسے یہی کہوں گی کہ آپ اسے سنیے اور ان باتوں کو آپ آگے بھی اور بڑھائیے اور اپنے بچوں کو بھی شیئر کیجیے۔ اور آپ کے لیے میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں، اور آپ سب میرے لیے دعا کریں کہ انشاءاللہ روز میں نئی باتوں کے ساتھ، کچھ اچھی باتوں کے ساتھ آپ کے ساتھ جڑوں اور شیئر کروں۔ اور مجھے بھی آپ سے جڑ کے بات کر کے بہت اچھا لگتا ہے، اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ بھی میری باتوں کو سن کے خوش ہوتے ہوں گے۔ تو آپ اس باتوں کو سنیے، سمجھیے، آگے بڑھائیے، اور ہم دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔ اور اسی طرح سے اگر ہم خوشی خوشی زندگی خیر پہ گزاریں، ایمان پہ ہمارا خاتمہ ہو، اللہ ہم سے راضی ہو، تو ہماری کامیابی ہے۔ اللہ ہم سب کو خوش اور خرم رکھے۔ اور اس جگہ پھر میں آپ سے کہوں گی ایک بار، مجھے آپ اجازت دیجیے،
آپ کی مہذبان شائستہ سعید انشاءاللہ پھر ملوں گی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔